वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे, ख़बर तो शायद नई है मगर इशू जो है वो पुराना है, और वो ख़बर है कि नैब ने आज सीनियर लीडर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ एहसन इकबाल साहब को गिरफ्तार कर लिया है। नवाज़ लीग के सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल साहब को नैब ने नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केस में बाज़ाब्ता तौर पे तब गिरफ्तार किया जब वो क्वेश्चनिंग के लिए नैब के ऑफिस में पहुंचे। उन्हें कल रिमांड के लिए एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। एहसन इकबाल साहब को नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के अंदर जो एलिजेड एम्बेजलमेंट हुई है या बहुत ज़्यादा ख़र्चा हुआ है, उसके इल्ज़ाम में पूछगछ के लिए तलब किया गया था नैब के जो रावलपिंडी ऑफिस के अंदर, और दौरान तफ्तीश ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। ये एज आई सेड कि ख़बर तो नई है मगर ये जो ट्रेंड है या इशू है ये पुराना है, क्योंकि ये पहली दफ़े नहीं है कि नैब ने कोई रेफरेंस दायर किया हो या इन्वेस्टिगेशन शुरू की हो किसी सियासी शख्सियत के ख़िलाफ़, और फिर जब उनसे इन्वेस्टिगेशंस हो रही थी या सवाल जवाब पूछे जा रहे थे तो तफ्तीश के दौरान ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया हो। शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज, ख्वाजा बरादरान और इस तरह के बहुत से लोग भी इसी तरह गिरफ्तार हुए, और इस पे बहुत ज़्यादा तनकीद भी हो चुकी है नैब की और होती रहेगी। मगर ये एक अब वाहिद ट्रेंड नहीं है जो हमें नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ ये भी दिखाई दे रहा है कि इसी तरह की सियासी शख्सियात जो गिरफ्तार होती हैं वो कुछ अरसे के बाद उनको रिलीफ भी मिल जाता है और कोर्ट से बेल भी मिल जाती है। जैसे आज ही LNG केस के अंदर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा गिरफ्तार थे मिफ्ता इस्माइल साहब, उनको आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बेल मिल चुकी है। इसी तरह शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा को भी पिछले दिनों में लाहौर हाई कोर्ट से नैब केसेस में बेल मिली है। स्पीकर सिंध असेंबली आगा सराज दुरानी और फरियाल तालपुर को गुज़िश्ता हफ्ते हाई कोर्ट से बेल मिली। आसिफ अली जरदारी साहब को भी तिब्बी बुनियादों पे बेल मिली है। इस तरह एक तरफ ट्रेंड नज़र आ रहा है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है या सवालों जवाब पूछे जा रहे हैं, रेफरेंसेस दायर हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ ये भी नज़र आ रहा है कि रिलीफ मिल रही है। और ख़ास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को तो पिछले दिनों में काफ़ी रिलीफ मिली और उस पर काफ़ी बहस भी हुआ, मगर आज एहसन इकबाल साहब की जो गिरफ्तारी हुई है इसके बाद फिर से सवाल खड़े हो गए हैं कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को जो हम देख रहे थे और या सोच रहे थे कि अब उनके कुछ दिन फिर गए हैं, उनको रिलीफ मिल रही है कोर्ट से, क्या फिर ये ट्रेंड जो है ये रिवर्स हो गया है? इसी इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर अब्दुल क़य्यूम जो सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, और साथ में इमरान शफीक साहब जो साबिक प्रोसिक्यूटर स्पेशल प्रोसिक्यूटर नैब। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी सेनेटर साहब, आपसे शुरू करूंगी कि ये एहसन इकबाल साहब की जो आज गिरफ्तारी आई है उसके बाद मरियम और औरंगजेब साहिबा ने भी मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि ये हम काफ़ी दिनों से जमात जो थी शायद ये एक्सपेक्ट कर रही थी और ये किसी किस्म की जो है सरप्राइज़ नहीं था जमात के लिए, क्योंकि बहुत प्रेशर था या पैगाम दिया जा रहा था एहसन इकबाल साहब को कि वो खामोश रहें और वो इतनी ज़्यादा तनकीद हुकूमत के ऊपर ना करें, और शायद इसी वजह से उनको गिरफ्तार किया गया है। आपके ख्याल में ये जो मरियम औरंगजेब साहिबा ने आज बात की है, क्या उन्होंने ये जमात के बिहाफ पे कहा है? क्या सारी जमात यही समझती है कि एहसन इकबाल साहब को इसलिए गिरफ्तार किया गया है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रहे थे और हुकूमत की तनकीद कर रहे थे? आरफा बहुत मेहरबानी। मरियम औरंगज़ेब ऑफ कोर्स स्पोक्स पर्सन है, तो वो एक जमात के बिहाफ पे बात कर रही हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें, ये जो इक़्तिदार होता है ना, ये एक अवाम की अमानत होती है। ये अल्लाह के हुक्म से बंदा पहुँचता है किसी पोजीशन पे, लेकिन ये एक अमानत होती है। मैं चूँकि इन अदारों का सरबराह रह चुका हूँ और स्टील मिल के अंदर मैं जब गया तो बड़ी ख़बरें थीं कि यहाँ बड़ी ख़राबी है, तो मैंने फौरी तौर पे ये कहा कि मैं अपने दफ्तर को एक मस्जिद समझता हूँ, अल्लाह का घर, और अल्लाह न करे कि मैं इस कुर्सी पे बैठ के
اپنے یا پرائے میں تفریق کر سکوں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر وہاں بیٹھ کے ان عہدوں پہ کسی ادارے کا سربراہ ہو یا ملک کا چیف ایگزیکٹو ہو، آپ کے ہاتھ میں اگر یہ اقتدار کی امانت ہے اور اس پہ آپ اگر ڈنڈی ماریں، تو نہ صرف یہ ایک بہت بڑی انٹلیکچول کرپشن ہے، بلکہ یہ ایک بہت بڑی بددیانتی ہے. اور وہ لیڈر نہ صرف کرپٹ ہے بلکہ وہ بددیانت بھی ہے اگر وہ سلیکٹو جسٹس کے پیچھے جائے اور وہ اکراس دی بورڈ لوگوں کے پیچھے نہ جائے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو سارے خراب بندے ایک ایسی جماعت میں مل رہے ہیں جو آپ کے اقتدار کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اور آپ نے خود کہا کہ لوگ 9 دن سے بھی زیادہ اتنی 6 مہینے اندر رہ کے اور پھر ہائی کورٹ سمجھتی ہے کہ یہ تو کوئی جواز نہیں ہے اور ان کو بیل دیتی ہے. اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹسز بھی آن ریکارڈ ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نیب جو ہے اس کی کارکردگی بہتر نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو احسن اقبال یا شاہد خاقان عباسی جیسے لوگ ہیں، ان کے لیے دوسرے لوگ قسمیں دے سکتے ہیں کہ جی یہ بددیانت نہیں ہے. ابھی مثلاً جو احسن اقبال صاحب کا، یہ آپ جانتے ہیں کہ احسن اقبال صاحب کو یہ پیغام دیا جا رہا تھا کہ وہ خاموش رہیں اور اگر وہ بولتے رہے تو پھر ان کے لیے مسائل پیدا ہوں گے. دیکھیں یہ میں تو اس کا پریوی نہیں ہوں، میں ایک ایسی بات نہیں کروں گا جسے مجھے نہیں پتا. اگر احسن اقبال صاحب نے یا مریم اورنگزیب نے کہا ہے تو اس میں ٹروتھ ہوگا. لیکن دی پوائنٹ از کہ ابھی تو یہی رہا ہے نا کہ جب آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہا، جس کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ اندر جانے والے ہیں یا جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تھریٹ مل رہی ہے انہی کو اندر کیا جاتا ہے. آئی ٹیل یو اس سے یہ منافقت بھی ہے، اس سے ملک آگے نہیں چلے گا. آج ایک جماعت حکومت میں ہے، صاحب عمران شفیق صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. سر یہ نیب کے پاس جو پاور ہے، ایک تو اریسٹ کرنے کی تو ہے ہی صحیح، ہم جانتے ہیں کہ انویسٹیگیشن کے لیول پہ کرتے ہیں، پر معاف کریے گا، پر یہ جو طریقہ ہے کہ انویسٹیگیشن یا کویسچننگ کے لیے بلایا جاتا ہے، وہ دفتر جاتے ہیں نیب کے، وہاں سوال جواب ہوتے ہیں اور پھر کہا جاتا ہے کہ کیونکہ انہوں نے سیٹسفیکٹری جواب نہیں دیا تو ہم نے اریسٹ کر لیا. یہ کس قانون کے تحت اور کیا پاورز ہیں نیب کے پاس کہ وہ اس طرح بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں عارفہ، یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. پاورز جو نیب کے اندر قانون کے اندر دی گئی ہیں، دو پروویژنز ہیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک ہے سیکشن 24 جس کے تحت وہ اریسٹ کر سکتے ہیں کسی شخص کو. دوسری ہے سیکشن 19 جس کے تحت انفارمیشن کے لیے کسی بندے کو انویسٹیگیشن کے لیے وہ بلایا جاتا ہے. اچھا، نیب کسی کو جب ملزم کو اپنے پاس طلب کرتا ہے تو پہلے ایک وہ کال اپ نوٹس دیا جاتا ہے، اور جو کل میڈیا میں بھی خبریں آئی تھیں کہ احسن اقبال صاحب کو وہ کال اپ نوٹس دیا گیا تھا کہ آپ آئیں اور اس کیس کی ہم نے آپ سے تفتیش کرنی ہے. اور جب تفتیش کے لیے بلایا جائے اور اس دوران اگر آپ کسی کو اریسٹ کریں تو دوسرا قانون یہ ہے کہ آپ اس کو گراؤنڈ آف اریسٹ پہلے مہیا کریں گے. کسی بھی بندے، کسی کو بھی ایکیوز کو آپ نے اریسٹ کرنا ہے اگر نیب کیسز میں، تو آپ نے اس کو گراؤنڈ آف اریسٹ دینی ہے. اس گراؤنڈ آف اریسٹ بھی سمجھائیں یہ کیا ہوتا ہے؟ گراؤنڈ آف اریسٹ یہ ہے کہ ہم آپ کو کیوں اریسٹ کر رہے ہیں، آپ پر ایلیگیشنز کیا کیا ہیں، آپ نے کیا کیا کرپشن کی ہے. ہمارے پاس کرپشن میں دوبارہ بات آپ کی کاٹ رہی ہوں سمجھنے کے لیے، تو یہ تو احسن اقبال صاحب کو انہوں نے پہلے ہی بتا نہیں دیا ہوگا کیونکہ یہ پہلی دفعہ تھوڑی گئے ہیں. ایسے ہوتا ہے کہ کال اپ نوٹس جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہم آپ سے بھی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، ابھی آپ سے انفارمیشن لینا چاہتے ہیں، آپ سے کچھ چیزیں ہیں جو کلیئر کرنی ہے، اور ایک انکوائری کا پروسیس ایک چل رہا ہے. یہ دونوں بالکل مختلف چیزیں ہیں. ایک کسی فرد کو کال آف نوٹس کے تھرو انفارمیشن سیک کرنے کے لیے، انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے، انکوائری کرنے کے لیے بلانا یہ ایک انٹائرلی ڈیفرنٹ چیز ہے. اور پھر اس شخص کے بارے میں یہ اوپینین بنانا کہ اب ہم اسی تفتیش کے دوران اسی سوال جواب یہ دو انڈیپینڈنٹ چیزیں ہو سکتی ہیں. اب دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ تفتیش میں کرنے جا رہا ہوں انویسٹیگیشن آفیسر کے پاس، اور جو وارنٹ آف اریسٹ میرے جاری کرنے ہیں وہ چیئرمین نیب نے کرنے ہیں، اور obviously وہ اسی کوئی ٹائم فریم اور جس اب مائنڈ استعمال کرنا ہے وہ انویسٹیگیشن آفیسر نے بتانا ہے کہ انویسٹیگیشن میں یہ تعاون کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا. چیئرمین نیب کو وہاں کوئی ایسی کوئی سورس تو نہیں ہے کہ جس کے ذریعے ان کو انفارمیشن مل گیا کہ اچھا اب فوری طور پر میں اس کے اریسٹ وارنٹ جاری کر دیتا ہوں. یہ سوال جواب تو سیٹسفائیڈ نہیں ہے، جبکہ بندہ ان کے سامنے بھی نہیں ہے، اور وہ انہیں کوئی خواب آتا ہے، کیسے آتا ہے کہ جیسے ان کو انفارمیشن ملتا ہے. یہ ہے کہ اس وقت انویسٹیگیشن آفیسر کے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہوگا کہ وہ نیب چیئرمین کو بتائے کہ جی یہ سوال پوچھے تھے اور جواب جو ہے وہ ایسے ہیں. تو یہ بیسیکلی ہوتا یہ ہے جو کیا جاتا ہے، جو ان پریکٹس کیا جاتا ہے، اور یہ پریکٹس جو ہے اس کو چیک کیا جانا چاہیے. اور اس بنیاد پر یہ عدالتوں کا کام ہے کہ اس پر ذرا دیکھیں
اور یہ کنٹینیوسلی ہو رہا ہے کہ آپ کسی شخص کو بلاتے ہیں کہ ہم آپ سے انکوائری کرنی ہے, آپ سے سوال جواب کرنے ہیں, آپ سے بیٹھ کے بات کرنی ہے اس کیس کے بارے میں, آپ کا موقف لینا ہے, اور جب وہ شخص آ جاتا ہے تو آپ اس کو جو ہے وہ بیسیکلی میں یہ سمجھتا ہوں یہ اریسٹ ہے, فراڈولنٹ اریسٹ ہے, یہ ایک دھوکے بازی کے ساتھ کسی کو گرفتار کرنے کا طریقہ کار ہے جو کہ نیب جیسے اتنے بڑے ادارے کو جو ہے وہ زیب نہیں دیتا. اور جب آپ اس طرح کی اریسٹ کرتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کے پروسیس میں بہت سے سوالات پیدا ہوتے ہیں. عمران صاحب, اف آئی میں جسٹ آسک, یہ جو آپ پوائنٹ اٹھا رہے ہیں لیگل پوائنٹ, کیا اس بیسس پہ کورٹس نے کبھی کسی کو ریلیف دیا ہے؟ بیسیکلی جو کورٹ میں چیز آتی ہے تو وہ یہ آتی ہے بالعموم کہ چونکہ اریسٹ کرنے کی نیب کے پاس پاورز ہیں تو نیب نے اس کی بنیاد پر اریسٹ کیا ہے, اور اس کے بعد پھر کیس کے میجر پوائنٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں اور ان پر ڈسکشن شروع ہو جاتی ہے کہ کیس میں کیا ہے. تو یہ ٹیکنیکل پوائنٹ جو ہے وہ ابھی تک اس کو ایڈریس ایز سچ نہیں کیا گیا, اور کبھی کسی نے کورٹ میں کسی بیل سیک کرتے ہوئے یہ اٹھایا بھی نہیں ہے. مختلف پوائنٹس کے ساتھ یہ پوائنٹ بھی آ جاتا ہے, لیکن بعد میں دیکھیں کیس میں بہت سے میجر اور پوائنٹس آ جاتے ہیں جن پر عدالتوں کا زیادہ اس کی طرف دھیان بھی جاتا ہے. اب یہ آج ہی جو بیل ہوئی ہے مفتاح اسماعیل صاحب کی, اس میں کورٹ نے یہ کہا, بڑے میجر پوائنٹ ہے اس کیس میں. اب میجر پوائنٹ یہ ہے کہ کورٹ نے کہا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ کنسلٹنٹ جو آپ نے اس میں ہائر کیا گیا ہے وہ غلط ہے. اچھا, کنسلٹنٹ جو ہے وہ اس کو پیمنٹ بھی اور اس کو ہائر کرنے کا پروسیس وہ تو یو ایس ایڈ نے کیا ہے, اور یو ایس ایڈ کو تو آپ نے اس کیس میں ایکیوز ہی نہیں بنایا. یو ایس ایڈ کی جو آپ نے امپارشیلٹی, انڈیپینڈنس اور نیوٹرلٹی کو آپ نے اس کو چیلنج نہیں کیا. وہ ایک نیوٹرل ادارہ ہے. اگر وہ ایکیوز تھا, اس نے کوئی گڑبڑ کی تھی تو آپ اس کو بھی پارٹی بناتے, اس کو بھی اریسٹ کرتے, وہاں سے بھی کچھ چیزیں کرتے. آپ نے نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ مانتے ہیں کہ جو کنسلٹنٹ ہائر کرنے کا پروسیس تھا وہ ٹھیک ہے, پاکستان کے خزانے سے اس کو کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا, اور اس بنیاد پہ یہ ایک ایسی بڑی گراؤنڈ تھی کہ اس کے بعد دیگر گراؤنڈز کو کورٹ کو شاید ڈسکس کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی, کیس انہی بنیادوں پر ڈیمولش ہو جاتا ہے. ناظرین, یہاں پہ لیں گے ہم چھوٹا سا بریک, اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہم سینیٹر قیوم سے اور عمران شفیق صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ناظرین, ہم گفتگو کریں سینیٹر عبدالقیوم صاحب سے اور عمران شفیق صاحب سے, اور ہم بات کریں احسن اقبال صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے. سینیٹر صاحب, احسن اقبال صاحب کی گرفتاری تو آپ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, جماعت نے کافی دفعہ ذکر بھی کیا تھا, مگر آج جو ایک نئی خبر سامنے آئی ہے اور سرپرائزنگ ہے وہ ہے کہ جو عطا طارق صاحب کو ایف آئی اے کی طرف سے نوٹس ملا ہے پیش ہونے کا, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اور لوگوں کو بھی نوٹس ملا ہے. تو یہ تو اب صاف لگ رہا ہے کہ جو بھی زیادہ پرومیننٹ ہوگا آپ کی پارٹی میں بات کرے گا, اس کو کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی پیغام ضرور بھیج دیا جائے گا. کچھ تفصیل آپ کے پاس معلوم ہے کہ عطا طارق صاحب کو کس حوالے سے بلایا ہے؟ دیکھیں, میرے پاس یہ تو پتہ نہیں ہے کہ ڈیٹیلز چونکہ ایف آئی اے نے ان کو بلایا وہ کویسچننگ کریں گے, لیکن عطا طارق کا جو چارج ہے نا وہ یہی ہے کہ ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے, نمبر 1. نمبر 2, وہ ایک پرامیننٹ مسلم لیگ کا پیوٹل پوسٹ ہولڈر ہیں, ایڈیشنل سیکریٹری جنرل ہیں, اور مسلم لیگ کے بہت سے مسائل کو وہ ہینڈل کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ بھی باقی خواجہ آصف صاحب کی بھی کوئی نہ کچھ انویسٹیگیشن وغیرہ چل رہی ہے, جاوید لطیف صاحب کا آپ کو پتہ ہے, اور یہ سب کچھ. حالانکہ ابھی حال ہی میں چیئرمین, یہ جو آپ کے نیب کے ہے چیئرمین, انہوں نے یہ کہا تھا کہ ابھی ہواؤں کا رخ بدلے گا, اور معلوم جبہ اور بی آر ٹی کا ذکر کیا اور سب کچھ کیا, لیکن لگتا ہے کہ ہواؤں کا رخ ادھر ہی ہے جدھر ان کو بتایا گیا ہے, اور اس پہ چل رہا ہے. دیکھیں, ابھی جانتے کچھ آپ کے پاس تفصیلات معلوم ہے کہ کیا احسن اقبال صاحب بیل کے لیے اپلائی کریں گے؟ دیکھیں, ابھی تو کیس ابھی شروع اس کی بات ہوگی نا, تو دیکھیں بیل کا تو ہر کسی کا رائٹ ہے, اور جیسے ابھی جی سر, بٹ عباسی صاحب تو نہیں نا یہ رائٹ استعمال کرے, انہوں نے بیل کے لیے نہیں اپلائی کیا, ان کو تو کچھ مہینے ہو گئے جیل میں. ان کا پرسنل یہ چوائس ہے نا, لیکن رائٹ تو بنتا ہے ہر کسی کا. اور آپ نے دیکھا کہ مفتاح صاحب نے وہ کیا تو ان کو بیل مل گئی ہے, اور اس کے علاوہ بھی دوسری پارٹی کے خورشید شاہ صاحب ہیں یا باقی لوگوں کو بھی ملی ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جو نیب کا آرڈیننس ہے اس کی ابھی ہمارے یہ لا ایکسپرٹ بھی ذکر کر رہے تھے, سیکشن 19 تو ہے کہ آپ بلائیں تو انفارمیشن لیں, اور جب آپ نے اریسٹ کرنا ہے تو آپ انووک کرتے ہیں سیکشن 24 کو. لیکن آپ جسٹ ٹیک دی ایگزامپل آف شہباز شریف صاحب کہ ان کو بلایا جو ہے وہ
एक और सब्जेक्ट के पानी के इशू के ऊपर के हमने आपसे इंफॉर्मेशन लेनी है और उधर आके क्या आशियाना में जी उधर का आके आशियाना के अंदर वही बात कर रहे हैं कयूम साहब जो आपने भी की, ये मॉकरी है, मॉकरी ऑफ जस्टिस। और ये जो है ये फ्रॉडुलेंट जो है अरेस्ट हैं और इसके ऊपर सिर्फ अल्लाह की गिरफ्त भी इतनी सख्त होगी कि ये लोग पछताएंगे कि क्या हुआ। जी इमरान साहब, तो ये कुछ साइबर क्राइम में सुना है अता ताड़र साहब को बुलाया गया, आता तो वो FIA के नीचे है, मगर कोई इस कानून में भी इस तरह की चीज़ें हैं कि अगर उनको बुलाया है तो कहीं अरेस्ट ना कर लें? FIA में वैसे उसके भी मराहिल हैं, इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन वहाँ भी अलग अलग होती है। इस तरह के पावर्स तो नहीं है अभी तक चूंकि पिछले जो FIA के DG साहब थे उनके बारे में तो आप सुन रही थी कि उनको बहुत सी चीजें थी और उन्होंने इनकार कर दिया था। तो वो प्रैक्टिस क्योंकि अब कंफर्म नहीं है तो इसलिए उस पे बात ना करें तो वो प्रैक्टिस सामने नहीं आई। और अब चूंकि चेंज ऑफ रिजीम है और चेंज ऑफ रिजीम से चेंज ऑफ सर्कमस्टांसेस उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन बहरहाल जहाँ तक इनकी बात थी, बेसिकली देखें बात यह है कि आप जब ये कहते हैं ना कि अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए, तो अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी के लिए एक और बड़ी अहमियत की हामिल चीज़ है, वो ये है कि जो इदारा अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी का हामिल है, जो करने की उसकी जिम्मेदारी है, वो अक्रॉस द बोर्ड रिस्पेक्ट का भी हामिल हो, उसकी क्रेडिबिलिटी भी अक्रॉस द बोर्ड हो और वो जो है उसकी इंटेग्रिटी और इम्पार्शियलिटी भी नज़र आए। ये इस तरह की जब आप अरेस्ट करते हैं, अरेस्ट आप वैसे भी कर सकते हैं आप लेकिन जब आप नोटिस उसको दे रहे हैं इस बात का कि वो आके इन्फॉर्मेशन दे और आपकी इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करे, तो उस दिन वही काम होना चाहिए। ड्यू प्रोसेस क्लॉज पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन का यही मुतालबा करता है। इसी तरह जब आप इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो फिर उसमें नजर आना चाहिए कि नैब जैसे इदारे ने कोई इन्वेस्टिगेशन की है। ऐसे लैप्सेस नहीं होने चाहिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी कहना पड़ा LNG केस में और आशियाना केस में लाहौर हाई कोर्ट को ये कहना पड़ा कि ये नैब की इन्वेस्टिगेशन, नैब किसी इन्वेस्टिगेटर्स को हायर करे, कुछ फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स को हायर करे, इन जो चीज़ों को एनालाइज करें और वो करें। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, आप बहुत शुक्रिया इमरान साहब आपका, आप दोनों ने हमसे बात की। नाज़रीन यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे गैस शॉर्टेज की जो मुल्क में जिसका इस वक्त बहुत चर्चा है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे कि हर साल की तरह इस साल भी जैसे ही सर्दी आई तो गैस की शॉर्टेज के जो मसाइल थे उसके ऊपर बात होने लगी। मुल्क के हर हिस्से से यही खबर आ रही है कि शिकायत कर रहे हैं शहरी और कह रहे हैं कि गैस का प्रेशर नहीं है या गैस आ ही नहीं रही। इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर साहब जो नुमाइंदा डॉन न्यूज़ हैं। वेलकम टू द शो ताहिर साहब। ताहिर साहब, अब तो कहते थे कि इतनी LNG आ गई, लोग जेल चले गए हैं वो जो LNG लेके आए थे, फिर भी गैस की शॉर्टेज, ये क्या वजह है इसकी? जी देखें, LNG 800 MMCFD इस वक्त हम इंपोर्ट कर रहे हैं। सही। और अगर ये LNG इंपोर्ट ना हो रही होती तो जो गैस क्राइसिस है वो बहुत ज़्यादा सीवियर होता। सही। तो हम इसका मतलब है कि जितनी आ रही है वो काफ़ी नहीं है। वो काफ़ी इसलिए नहीं है कि जो हमारी डिमांड है वो 7 अरब क्यूबिक फीट है। सही। जबकि हमारी जो सप्लाई है गैस की वो 3.5 अरब क्यूबिक फीट है। और सर्दियों में क्योंकि डिमांड बढ़ जाती है तो उस वजह से ये जो क्राइसिस है ये शुरू हो जाता है हर साल की तरह इस साल भी है। क्योंकि जो हम LNG है वो इम्पोर्ट हम करते हैं पावर सेक्टर के लिए और दूसरा CNG सेक्टर को हम देते हैं सुनारदर गैस के सिस्टम पर। क्योंकि सर्दियों में जो पावर सेक्टर की डिमांड है वो कम हो जाती है तो वो LNG हम CNG सेक्टर के साथ साथ हम वो डोमेस्टिक को हम दे रहे हैं। सही। डोमेस्टिक को भी दे रहे हैं, लेकिन उसमें इशू ये है कि एक तो गैस क्राइसिस के साथ साथ एफिटेबिलिटी का इशू है एक, तो दूसरा क्योंकि LNG जो है वो महंगी पड़ती है, बिल्कुल तो डोमेस्टिक कंज्यूमर को भी अगर देंगे तो फिर बिल ज़्यादा चार्ज करना पड़ेगा, तो कम देते हैं फिर इसका मतलब है। पिछले साल भी हमारे इतलात के मुताबिक पिछले साल भी डोमेस्टिक सेक्टर को LNG दी गई थी और 15 से 20 अरब रुपए हुकूमत ने SNGPL को देने हैं, अभी तक नहीं अदा किए गए। और इस साल भी ये जो इशू है अवेलेबिलिटी का गैस क्राइसिस का, तो हम LNG क्योंकि पावर सेक्टर ले नहीं रहा तो वो गैस हम डोमेस्टिक को दे रहे हैं। तो आने वाले दिनों में 2 इश्यूज़ हैं, या तो हुकूमत सब्सिडी बेयर करेगी LNG पर क्योंकि महंगी है वो, या तो आवाम से वसूल किए जाएंगे। पिछले साल भी आपको याद होगा कि 2.5 से 3 अरब रुपए इजाफी बिल आवाम को भेजे गए थे। तो उसके बाद हुकूमत ने, वज़ीर-ए-आज़म ने भी नोटिस लिया, कमेटी भी बनी, अभी तक वो पैसे भी अदा नहीं हुए
اور اس طرح یہ ایشو بنتا رہا ہے. وہ پیسے مگر کنزیومرز کو تو وہ بلز میں چارج ہو گئے تھے تو انہوں نے تو بل پے کر دیے ہوں گے. بل تو پے کر دیے تھے لیکن حکومت نے یہ کہا تھا کہ آپ یہ واپس کریں, بلوں میں ایڈجسٹمنٹ کریں, لیکن ابھی تک اس کا جو ہے نا وہ نہ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے اور نہ عوام کو واپس ادا کیے گئے, نہ بلوں میں ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے. تو اس وجہ سے ایک تو ایشوز بن رہے ہیں اس کی وجہ سے. تو ابھی سوری پھر میں کلیئر کر ہوں کہ اس وقت بھی ایل این جی دی جا رہی ہے ڈومیسٹک کنزیومرز کو, مگر کم دی جا رہی ہے کیونکہ وہ مہنگی بہت ہے, اور اس لیے کم دے رہے ہیں کیونکہ حکومت کے پاس ہے تو صحیح, مگر اگر وہ دیں گے تو پھر بل بہت دینے پڑیں گے, اور اگر بل نہیں دیں گے تو حکومت کے پاس تو پیسے نہیں ہیں, تو ان کے اوپر یہ قرضہ بنے گا. کیونکہ جو سوئی ناردرن گیس سسٹم ہے وہ ایل این جی جو ہے وہ گیس سی این جی سیکٹرز کو بھی دیتے ہیں, تو سی این جی سیکٹر کے لیے بھی کرٹیل کی ہے, کرٹیل کر کے وہ ڈومیسٹک سیکٹر کو دے رہے ہیں. لیکن کیونکہ جو ڈیمانڈ ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے, ایل این جی کے باوجود وہ ڈیمانڈ پوری نہیں ہو پاتی, جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو سوئی ناردرن گیس کا سسٹم ہے, کیونکہ جو ہماری جو گیس ہے وہ زیادہ تر پاور سیکٹر میں استعمال ہوتی ہے. 35% اوورال جو ہماری گیس ہے وہ پاور سیکٹر میں 35% اس کا شیئر ہے. ڈومیسٹک سیکٹر 28% شیئر ہے ہمارا ایس این جی پی ایل کے سسٹم پہ, یعنی پاور سیکٹر میں سب سے زیادہ ہم گیس استعمال کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود جو ہماری ڈیمانڈ ہے وہ اس قدر بڑھ جاتی ہے کہ ہم ایل این جی امپورٹ کرنے کے باوجود, ہم ڈائیورٹ کرنے کے باوجود ہم اس کو میٹ نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ایشو بنتا ہے ہر سال کی طرح سردیوں میں, اور ابھی بھی بنا ہے. اور اس وجہ سے کہ ایل این جی اگر امپورٹ نہ ہو رہی ہوتی تو یہ ایشو زیادہ تو سر بتائیں اس کا حل کیا, پھر لانگ ٹرم حل کیا ہے اس کا؟ ایک تو ہمارے جو ایران کے ساتھ گیس امپورٹ ہونی ہے, آئی پی گیس پائپ لائن پروجیکٹ, ابھی تک وہ مختلف قسم کے تنازعات کا شکار ہیں. ٹیپی ہے, ٹیپی سے بھی ابھی تک گیس نہیں ہے کیونکہ وہ امپورٹ ہونی ہے. ایک تو ایشو ایک یہ ہے کہ ہم تو ایک گیس بھی امپورٹ کریں اور سستی بھی ہو, لیکن دوسرا ایشو یہ ہے کہ اویلیبل ہو, بے شک مہنگی ہو لیکن وہ اویلیبل ہو. لیکن کیونکہ ہم ایل این جی تو امپورٹ کر رہے ہیں, بہت زیادہ مہنگی ہے وہ لوکل گیس ہے, تو اس لیے ہم ایل این جی امپورٹ کرنے کے باوجود ہمارا ایشو حل نہیں ہو رہا, جب تک کہ ہر سال ہماری جو لوکل پروڈکشن ہے گیس کی وہ بھی 7% کم ہو رہی ہے. اور دوسرا اس کا ایشو یہ ہے کہ 16 مہینے موجودہ حکومت کو ہو گئے ہیں, ابھی تک جو 2 سرکاری گیس کمپنیاں ایس این جی پی ایل, ایس ایس جی سی, ان کے مستقل ایم ڈی ابھی تک کوئی نہیں ہے. مینجمنٹ کا بھی ایشو ہے, گیس چوری کا بھی ایشو ہے, اور اس وجہ سے یہ جو حکومت اس کو پچھلے سال جو عارضی ایم ڈی تھے ان کو بھی ہٹایا گیا تھا, ابھی تک مستقل ایم ڈی بھی اپوائنٹ نہیں کیے گئے ہیں. تو پھر یہ کمپٹنس کا اور تھوڑا سا ایڈمنسٹریٹو ایشو بھی ہے. بہت بہت شکریہ طاہر صاحب, آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے افغانستان کی, جہاں پریزیڈینشیل الیکشنز کا ریزلٹس فائنلی سامنے آ گیا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے 28 ستمبر کو جو افغانستان میں پریزیڈینشیل الیکشنز ہوئے, ان کا رزلٹ فائنلی سامنے آ گیا ہے. موجودہ صدر اشرف غنی کو ایک تھوڑی سی 50.64 کی اکثریت حاصل ہے. ان کے جو مین اپوننٹ تھے عبداللہ ان کو 49.5% ووٹس ملے ہیں, اور یہ ابتدائی نتائج ہیں اور چیلنج بھی کیے جا سکتے ہیں, کیونکہ اگر 50% سے کم ووٹس ہوں گے تو ایک سیکنڈ راؤنڈ ہوگا ووٹس کا. ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں عائشہ تنظیم صاحبہ, جو بیورو چیف ہیں وائس آف امریکہ کی کابل میں اور اسلام آباد میں. ویلکم ٹو دا شو عائشہ. یہ رزلٹ سامنے آ گیا ہے, بہت کم مارجن ہے جیت کا, اور عبداللہ نے تو غالباً کہہ دیا ہے کہ وہ ایکسیپٹ بھی نہیں کرتے. اب آپ کیا دیکھ رہی ہیں سامنے؟ جی عارفہ, سب سے پہلے تو میں یہ یاد کرا دوں کہ یہ میری ذاتی رائے ہے, وی او اے کی نہیں ہے. اس کے بعد جو آپ نے سوال پوچھا ہے وہ یہ کہ آلریڈی الیکشن کمپلینٹس کمیشن جو افغانستان کا ہے, اس کو ہزاروں کمپلینٹس جو اپوزیشن کینڈیڈیٹس ہیں ڈاکٹر عبداللہ اور دیگر ان کی طرف سے وصول ہو چکی ہیں. اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ ڈاکٹر عبداللہ نے آلریڈی اعلان کر دیا ہے کہ وہ یہ نتائج نہیں مانتے. دیکھیں, اس وقت صدر غنی کو افغان قانون اور آئین کے مطابق جیتنے والے کینڈیڈیٹ کو 50% سے زیادہ ووٹ چاہیے. اس وقت صدر غنی کے پاس صرف 11 یا 12 ہزار ووٹ زیادہ ہیں 50% سے, اور وہ جو کنٹینشس ووٹ ہیں جن پہ اعتراض ہے اپوزیشن کینڈیڈیٹس کو, وہ 3 لاکھ کے قریب ہیں. تو اگر ان 3 لاکھ میں سے
सिर्फ 12,000 वोटों पे इलेक्शन कंप्लेंट्स कमीशन उनको इनवैलिडेट कर देता है, तो फिर ये इलेक्शन दूसरे राउंड में चला जाएगा। अभी तो ये आयशा, ये हमें कब तक मालूम होगा कि दूसरे राउंड तक बात गई है कि नहीं गई है? देखिए 3 दिन है कंप्लेंट्स करने के, रिजल्ट के अनाउंसमेंट के बाद 3 दिन के अंदर अंदर कंप्लेंट्स होंगी, और मेरे ख्याल में उसके बाद कोई महीना है जिसके अंदर अंदर वो ये अनाउंस करेंगे कि जी कितने जो रिजल्ट्स हैं वो कंप्लेंट्स का नतीजा क्या निकला है और उस पर उन्होंने क्या फैसला किया है। तो अगर इसमें से वो कोई 12,000 से ज्यादा वोट्स जो हैं वो इनवैलिडेट हो जाते हैं रीकाउंटिंग या रीचेकिंग में, तो फिर ये बात दूसरे राउंड पे जाएगी। आयशा साहिबा, तो फिर जो आप कह रही हैं उससे तो साफ जाहिर हो रहा है कि कुछ मसला हो सकता है। पिछली दफ़े भी इसी तरह के मसाइल हुए थे जिनकी वजह से इवेंचुअली फिर अमेरिका ने डील ब्रोकर की थी बिटवीन अशरफ गनी और अब्दुल्ला। क्या आप देख रही हैं कि इस दफ़े भी कोई इस तरह की आप सिचुएशन देख रही हैं कि अमेरिका जो है वो इन दोनों को बिठाएगा और आपस में इनकी कोई सुलह सफाई करवाएगा? देखिए अमेरिका चाहता तो नहीं है, और वेस्टर्न दुनिया भी नहीं चाहती कि इस दफा पिछली दफा जैसी कोई बात हो। उसकी वजह यह है कि जब ये यूनिटी गवर्नमेंट बनी तो इससे बहुत मसाइल पैदा हुए थे। पूरे के पूरे जो 5 साल है वो अब्दुल्ला और गनी के दरमियान आपस की कशमकश और कशीदगी की वजह से बहुत कामों में डिले हुआ। तो किसी की ख्वाहिश नहीं होगी, लेकिन बहुत कुछ डिपेंड इस पे होगा कि पिछली दफा आपको याद है बहुत केओस हो गया था, बहुत कशीदगी हो गई थी, बहुत टेंशन हो गई थी। तो अगर बहुत ज्यादा हालात कुछ खराब होते हैं तो हो सकता है कि मजबूरन किसी को स्टेप इन होके कुछ करवाना पड़े, कोई डील करवानी पड़े। हालांकि सदर गनी ने भी बहुत इस बात का इंदिया दिया है कि वो भी नहीं इस दफा इस तरह की कोई डील चाहते, क्योंकि उनको ये लगता है कि वो भी बतौर सदर वो काम नहीं कर पाए जो वो करना चाहते थे, क्योंकि उन्हें हर वक्त एक मुखालफत का सामना था। और इसी तरह डॉक्टर अब्दुल्ला की भी यही शायद शिकायत होगी कि क्यों वो दूसरी दफे जो है ही प्लेस सेकंड फिडल टू समबडी। एग्जैक्टली। तो दोनों ये चाहेंगे कि अगर उन्हें हुकूमत मिले तो फिर उन्हीं को हुकूमत मिले और उनको किसी और के साथ ये जो है वो एक म्यान में 2 तलवारें ना हो, जिसको कहना चाहिए। तो आयशा साहिबा, क्या आप देख रही हैं कि इसका क्या असर पड़ेगा या पड़ सकता है ऑन द अफगान पीस टॉक्स जो फिट्स एंड स्टार्ट्स में शुरू होती हैं, फिर कुछ मसला पड़ जाता है, फिर शुरू होती हैं? देखिए तालिबान जो है उन्होंने तो इन इलेक्शंस को ही रिजेक्ट कर दिया है, और उनका कहना था कि इतने कम वोट पड़े हैं। अब आप देखें फाइनल वोट काउंट जो है वो कोई 18 लाख के करीब है, और ये जो है तो इवन जो वोटिंग पॉपुलेशन है उसका ये 10 से 12% है, जो रजिस्टर्ड पॉपुलेशन है उसका थोड़ा से ज्यादा है। लेकिन तालिबान का ये कहना है कि जी अफगान अवाम ने इन इलेक्शंस को रिजेक्ट कर दिया है क्योंकि कोई वोट देने नहीं आया। हालांकि सिक्योरिटी के मसाइल की वजह से बहुत सारे लोग वोट देने नहीं आए थे, लेकिन दूसरी तरफ वो कभी भी पहले भी सदर गनी के साथ बैठने को तैयार नहीं होते थे। वो पहले भी डिमांड करते थे कि इंट्रा अफगान डायलॉग तब शुरू होगा जब पहले अमेरिका टाइमलाइन देगा विड्रॉल की, और फिर उसके बाद वो तमाम धड़ों के साथ होगा, हुकूमत के साथ नहीं होगा। उन्होंने यही मुतालबात अभी रिपीट किए हैं अभी चंद दिन पहले ही। तो इसलिए मुझे नहीं लगता कि उनका मुतालबा बदलेगा। हाँ, अगर कोई सही जी, बहुत बहुत शुक्रिया आयशा साहिबा, आपने हमसे बात की। आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।